أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلند صلوات اشرف الانبياء والمرسلين نعرہ حیدری گھر پہ سر جی 417 صرف گھر پہ مائک سنبھالے لالا ایکو کر دے ہن ذاکر والا مائک ذاکر والا مائک تے مولوی والے مائک وچ بڑا فرق ہوندی ٹھیک ہے نا جی انہوں دے ساؤنڈ وکھرے انہوں نے سارے ساؤنڈ وکھرے گھر پہ میں 70 پڑھدا پیا سر چویدرا ترکڑے تھی وے ہیلو بھائی جان بویدرا لالے بوے زندگی ہوئی تو ڈٹھو ہے پہلے ہی بہت تشریف گھر پہ سر چوائے گھر پہ میرے پاس 170 پڑھ سکتے گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو سارے بولو حیدری گھر پہ بڑی مہربانی بڑی مہربانی اللہ میاں تک وسدا رکھے مقدوم نہ لین عباس میں ہاں امام حسین دا نوکر یہ مجال ہے ساری خدا دی قسم ہی قابل تھی گئے ہیں جو ممبر تے آ گئے ہیں ساری لکھ مجال ہے یہ بہت پاک ممبر ہے سر جی گھر پہ عباس کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو بندہ پنڈال چو گھر چپ کر کے لگا ون آ کے آج میں مجلس وچ نہیں بولیا میں کیوں آیا چرچوائے گھر پہ عباس مدثر کا پرچم ہو تو بے آس نہ ہو کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راز ہاتھ بلند حیدری ہر بندہ بولے حیدری کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم علم راس نہ ہو عرض کر رہے ہم میں نہیں ہم اسی واسطے ہی لشکر شبیر میں ہار جاتا ہے وہ لشکر جہاں عباس ہاتھ بلند حیدری بل نعرہ حیدری ایک قصیدہ اپنی مرضی دا ایک قصیدہ تھوڑی مرضی دا ہاں جی ایک قصیدہ کیک دا کیک کٹے سی مدثر وہ تو آندا پہ کیک یہ چھوٹے چھوٹے کیک ہیں چلو ایک میں کٹے سے ایک مدثر وڈا کیک آخر والا کٹے ہاں جی اجازت ہے میں کسی شروع کروں اے بھجن اجازت یہ کیا ہو رہا ہے یہ کیسی خوشی ہے یہ تو بہت سارے کیک اچھا پیچھے رکھو کرسی نہ رکھو کھوے نہیں بھائی کھوے نہیں مدثر کھانا نہیں
مدثر تھاوڑا نہیں. یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسی خوشی ہے. سر جی, سر جی اجازت ہے, نالین عباس نجف عباس اجازت ہے, لالے حسن بھائیان فرشتے ارشتے بھائیان انہوں کو کبڑی نکے نکے مٹھو انہوں کو کبڑی ہونا نہیں. یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسی خوشی ہے. ترے شاہبان ارشاں تے افرا تفری ایڈیاں خوشیاں, فرشتے ملائک غلمان ہورا سارے تیاری اچ, کوئی ان پی آویں دے کوئی ان پی آویں دے, سارے نبی کتھے ہر کوئی خوش ہے. ایک نو فرشتے ایک بیت پاس لے کیا دل, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں, یہ کیسی خوشی ہے, سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں, یہ کیسے خوشی ہے. عرش والے حیران فرشتے آدھے لکھے ہو کے رہے آئے, اتنی خوشی ملائکہ ہورا غلمان نبی ہر کوئی تیاری ہے, ہر کوئی بڑا خوش ہے, اللہ جانے ہویا کیا ہے, بھی یاد ہے میں نہ کہنا, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں, سنا ہے زمین پر حسین آ گئے, ہاتھ بلند کر کے حیدری تو سمجھتے رہو زندگی ہوئے جیندے رہو. ہن غور کرائے ایک بیک ہوا دن یار سمجھ نہیں پی آندی, بھی یاد ہے میں نہ تینا, یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں, سنا ہے زمین پر حسین آ گئے ہیں, یہ خوشیاں منا وہاں جا رہے ہیں, یہ کیسی خوشی ہے. حیدری آؤ بھائی جان, یہ میرے سر تے قرآن ہے. شوکت بھائی بھی بہت بڑے شاعر ہیں امام حسین بادشاہ دے, شوکت بھائی سارا سرمایہ ہیں, بہت خوبصورت بہت اچھا کلام انہاں جیاں کوئی نہیں لکھ سکدا, لیکن خدا دی قسم ہے میں امام حسین دا نوکر ہی ہمیشہ اپنا کلام گھن کے ممبر تے آیا. مخدوم نالین عباس میں زندگی چ کہیں دا کلام کہیں دا لفظ نہیں پڑھیا. یہ کیسی خوشی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں, یہ کیسی. اصل مین چیز ہوندی ہے نوی گل کرنا, موضوع کو شروع کرنا, کلام کو شروع کرنا. آسمانہ تے فرشتے ایک بینال ڈسکشن پہ کرنے, ڈسکشن
سمجھو ڈسکشن ایک بہن جی ایسا کرے نہیں یہ کیسی خوشی ہے یہ کیا ہو رہا ہے یہ کیسی خوشی ہے یہ کیا ہو رہا ہے یہ سب عرش والے کہا جا رہے ہیں یہ کیسی خوشی ہے یہ کیسی خوشی حسین آ گئے ہیں یہ ہے زمین پہ حسین آ گئے ہیں یہ خوشیاں منانے میرے پاس طریقہ ہے سارا مہینہ ایک پاسے میری ہکا ستر ایک پاسے اور میری ماما بھیڑی اور میرے چاچے لالے سر چوائے نالے نباس فرشتہ دے اے تنسا کون کون پہنچیا ہویا ہے کون کون رہ گیا ہے بیا فرشتہ دے میں دساں اج فائدہ دے گھر عید ہے اج ترے شبانے اج حسین دنیا تے آ گئے فرشتہ دے دسا تے صحیح اوتھاں کی ہویا کون کون ہے بیا فرشتہ دے آ دساں نبی بھی وہی ہے علی بھی وہی ہے جہاں تک سنا ہے اے علی بھی وہی زندگی ہوئے بچتے رہو بڑی مہربانی اور آدھے ہاں میں دسا وا نبی بے وہی ہے علی بے وہی ہے یہاں تک سنا ہے جلے بے وہی ہے وہ سردار سارے ادادار سارے زمانے کا ہر ایک سخی بے وہی وہ نور مبین ہے وہ اتنا حسین ہے اسے دیکھنے دو جہاں سر اقبال جناب جناب جتوئی صاحب تشریف گرنے والے آؤ قبلہ عید مبارک اللہ میاں آپ کو زندگی دے سکھ دے تندرستی دے آپ جیے ہم دونوں جیے جیے ہم بھی جیے آپ سنتے رہے ہم پڑھتے رہے نہ لے نباس بیا فرشتہ دے آتے کو لساما آ جڑا بچہ دنیا تے آیا ہے ان دی عزت رساما بیا فرشتہ دے علی کے وجہ سے ہے کعبہ اسی کا نبی کی وجہ سے ہے مدینہ اسی زندگی ہوئے سر جی میں کو دکھ تھی میں کو تکلیف تھی اگر کوئی بندہ دل منگے تھے نہ بولے میں کو پتہ ہے سویرے 10 بجے مجمع فریش ہوں دے
ہوں تھکو ہے لیکن خدا دی قسم ہے تساں کمال کر دیتی ہے میں تالے اتنے راضی ہاں بھائی جانے ہوں آخری اباسی آئی ہوں بھائی نہیں بھرنی تاری بڑی مہربانی فرشتہ دے آ میں تے کو لسا سر جی جتوئی صاحب ایک میں کافی لاونے ہوں کافی واسطے میں مشترا پڑھتا پیا ایک میں کافی لاونے ذرا غور کریں اتنے سارے لوگ کٹھے جا رہے ہیں عرش تو زمین تے آ رہے ہیں فرشتہ دے آ میں دساوا جڑا بچہ دنیا تے آیا ہے علی کی وجہ سے ہے کعبہ اس کا نبی کی وجہ سے ہے مدینہ اس کا جنہیں انبیاء کے رہا ہے زمانہ خدا کی قسم وہ پسینہ اس بڑی مہربانی زندگی ہوئے میں 70 سنواونا چاہنا میں 70 سنواونا چاہنا انتری جی 70 دے اللہ دا نائے میں لفظ ذہن وچ رکھا ہے ول پیا پڑھتا علی کی وجہ سے ہے کعبہ اس کا نبی کی وجہ سے ہے مدینہ اس کا جنہیں انبیاء خدا کی قسم وہ پسینہ اسے کا تبھی اپنے محسن کا دیدار کرنے نبیوں کے بھی کارواں جا رہے بھی اپنے موہ سے خریدار کرنے تبھی اپنے کارواں جا رہے ہیں یہ کیسے خوشی ہے میرے پادری کہے ہن وقت نہیں تفصیل کرا فرشتہ دے یار ہن تے کتا دی تازی خبر سنواواں او دے او کیڑی ہے فرشتہ دے خبر یہ ملے ہے در مرتضی وہ قدرت بیچارہ ابھی آیا ہوا ہے